السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلباء و طالبات، پروگریشن یعنی تصاعد سے یہ ہمارا سکس ویڈیو ہے. آج ہم بہت ہی اہم سوال کو یہاں پر حل کرنے والے ہیں. آپ ضرور میرے اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں تاکہ یہ سوال آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آئے. سوال اس طرح ہے کہ 7 سے تقسیم پذیر 3 ہندسی اعداد کتنے ہوں گے؟ 7 سے تقسیم پذیر 3 ہندسی اعداد کتنے ہوں گے، یعنی 3 ڈیجٹ نمبرز کتنے ہوں گے جو 7 سے ڈیویزیبل ہے، ہم کو یہاں پر معلوم کرنا ہے. تو عزیز طلبا و طالبات، سب سے پہلے ہم کو وہ 3 ہندسی اعداد، وہ 3 ڈیجٹ نمبر کون سا ہوگا معلوم ہونا چاہیے کہ جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے، یعنی اسمالیسٹ 3 ڈیجٹ نمبر وچ از ڈیویزیبل بائی 7، یہ کون سا ہے ہم کو پہلے معلوم کرنا ہوگا. تو اس کے لیے عزیز طلبا و طالبات، سب سے پہلے ہم کو سب سے چھوٹا 3 ہندسی اعداد جو ہے وہ ہے 100. 100 جو ہے یہ سب سے چھوٹا 3 ہندسی اعداد ہے. اب ہم کیا کریں گے، اس 100 کو 7 سے ڈیوائیڈ کریں گے، 7 سے تقسیم کریں گے، ریمائنڈر جو بھی حاصل ہوگا ہم کو اس کو ہم کیا کریں گے 100 میں سے مائنس کریں گے. پھر جو آنسر آئے گا ہم کو اس میں اگر ہم 7 پلس کریں گے تو وہ ہوگا اسمالیسٹ 3 ڈیجٹ نمبر. تو چلیے اسی کو ہم یہاں پر حل کرتے ہیں. 100 جو کہ یہ سب سے چھوٹا 3 ہندسی اعداد ہے، اس کو لینا ہوگا. سب سے چھوٹا 3 ہندسی اعداد 100 ہے. اب اس کو ہم 7 سے تقسیم کرتے ہیں. 7 اکن 7، جب 10 میں سے 7 کو مائنس کیا جاتا ہے تو یہاں پر 3 حاصل ہوتا ہے. یہ 0 اس طریقے سے 30 ہے. 7 4 28، یہاں پر 28 حاصل ہوتا ہے. 30 میں سے 28 گئے تو ریمیننگ 2 رہتا ہے. اب یہ جو 2 ہے 100 میں سے ہم کو مائنس کرنا ہوگا. 100 میں سے یہ باقی جو 2 حاصل ہوا ہے اس کو یہاں پر تفریق کرنا ہوگا. 100 مائنس 2، یہاں پر 98 حاصل ہوتا ہے. اور یہ جو 98 حاصل ہوا ہے اس میں ہم کو یہ 7 کو یہاں پر ایڈ کرنا ہوگا. اس طریقے سے 105، یعنی 105 سب سے چھوٹا 3 ہندسی اعداد ہوگا جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے. سب سے چھوٹا 3 ہندسی اعداد جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے وہ ہے 105. ہم نے کس طریقے سے کیا، پہلے سب سے چھوٹا 3 ہندسی اعداد لینا ہوگا اور کس سے 7 سے تقسیم پذیر کہا گیا ہے اس لیے یہاں پر 7 لینا ہوگا. اب اس کو 7 سے تقسیم کرنے پر جو باقی حاصل ہوا ہے 3 ہندسی اعداد میں سے اس کو تفریق کرنا ہوگا، اور جو عدد حاصل ہوا ہے اس میں جس سے تقسیم کرنے کے لیے کہا گیا اس کو جمع کرنا ہوگا. اس طریقے سے ہم کو یہ سب سے چھوٹا 3 ہندسی عدد جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے حاصل ہوا ہے. اب عزیز طلبا و طالبات، اب اس کے بعد ہم کو بڑے سے بڑا 3 ہندسی عدد کون سا ہوگا جو 7 سے تقسیم ہوگا، کیونکہ آخری 3 ہندسی عدد جو بڑے سے بڑا ہے وہ 999 ہے. اب ہم کو 999 تو یہاں پر 7 سے تقسیم نہیں ہوتا ہے. 999 تو یہ 7 سے ڈیویزیبل نہیں ہوتا ہے، تقسیم نہیں ہوتا ہے. تو وہ سب سے بڑا 3 ہندسی عدد کون سا ہے جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے؟ تو چلیے اب ہم اس کو 7 سے یہاں پر تقسیم کرتے ہیں. سب سے بڑا 3 ہندسی عدد کو یہاں پر لیتے ہیں اور 7 سے اسے تقسیم کرتے ہیں. 7 اکن 7، یہاں پر باقی 2 بچے. 9 مائنس 7 2 حاصل ہوا ہے، اور یہ یہاں پر ہم کو یہ 9 لکھنا ہوگا. 7 4 28، ریمیننگ 1 یہاں پر، پھر ایک 9 یہاں پر باقی ہے. 7 2 14، یہاں پر 5 ریمیننگ ہے. تو عزیز طلبا و طالبات، یہاں پر ہم کو 999 میں سے یہ جو باقی حاصل ہوا ہے 5، اس کو 999 میں سے تفریق کرنا ہوگا. یعنی 999 مائنس 5 اگر ہم کرتے ہیں تو 994، یہ سب سے بڑا 3 ہندسی عدد ہوگا. 994 سب سے بڑا 3 ہندسی عدد ہوگا جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے. یعنی سب سے چھوٹا 3 ہندسی عدد یہاں پر، یعنی سب سے چھوٹا 3 ہندسی عدد 105 ہے، تو سب سے بڑا 3 ہندسی عدد جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے وہ 994 ہے. تو اس طریقے سے ہم کو یہاں پر حسابی تصاعد کا ایک سلسلہ بنانا ہوگا. سب سے چھوٹا 3 ہندسی عدد جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے 105، پھر اس کے بعد آنے والا عدد ہوگا اس میں 7 جمع کرنا ہوگا 112، پھر اس میں اگر ہم 7 جمع کریں 119، اس طریقے سے ڈیش ڈیش ڈیش، اور لاسٹ جو عدد ہوگا وہ ہوگا 994. یہ سب سے بڑا 3 ہندسی عدد ہوگا جو 7 سے تقسیم ہوتا ہے. تو اس طریقے سے ہم کون سے بھی سلسلے کا ہم پہلے عدد کو اور آخری عدد کو معلوم کر سکتے ہیں. جو اگر آپ سے کہا جائے کہ یہ کس سے 7 سے تقسیم پذیر، 5 سے تقسیم پذیر، 6 سے تقسیم پذیر، اس طریقے سے آپ کو اگر کہا جائے تو آپ اس اصول کو استعمال کرتے ہوئے آپ ایک سلسلہ یہاں پر ترتیب دے سکتے ہیں. عزیز طلبا و طالبات،
سات سے تقسیم پذیر تین ہندسی اعداد کا سلسلہ ابھی ہم نے حاصل کیا تھا، یعنی سب سے چھوٹا تین ہندسی اعداد جو سات سے تقسیم ہوتا ہے وہ 105 ہے، 105. اس کے بعد ہم سات جمع کرنے پر 112، پھر سات جمع کرنے پر 119. اس طریقے سے آخری تین ہندسی اعداد جو ہوگا وہ جو سات سے تقسیم ہوگا وہ ہے 994. یہ آخری تین ہندسی اعداد ہوگا جو سات سے تقسیم ہوتا ہے. اس کے بعد آنے والے تین ہندسی اعداد وہ سات سے تقسیم نہیں ہوتے ہیں، یہی آخری تین ہندسی اعداد ہوگا جو سات سے تقسیم ہوتا ہے. تو چلیے اب 105 سے لے کر 994 تک کتنے اعداد ہیں جو سات سے تقسیم ہوتے ہیں اس کو ہم معلوم کریں گے، یعنی ان کی تعداد کو معلوم کریں گے. اور یہ تمام اعداد، یہ جو سلسلہ ہے یہ حسابی سلسلہ ہے، ارتھمیٹک پروگریشن ہے، کیونکہ یہاں پر ہر عدد کے درمیان سات کا فرق ہے، یعنی ایک معین عدد ہے یہاں پر، ایک مستقل عدد ہے وہ ہے سات، جو جسے فرق مشترکہ کہا جاتا ہے، کامن ڈیفرنس کہا جاتا ہے، وہ ہے سات. تو عزیز طلبا و طالبات یہاں پر A=A1 بھی کہا جاتا ہے اس کو، وہ ہے 105، اور فرق مشترکہ D کامن ڈیفرنس یعنی A2-A1 اگر ہم اسے A1 A2 A3 اگر اسے فرض کریں تو D ہوگا A2-A1 یعنی 112-105. تو اس طریقے سے کامن ڈیفرنس یہاں پر سات حاصل ہوگا. تو A پہلا رکن 105 ہے تو فرق مشترکہ سات ہے، اور یہاں پر ہم کو N معلوم کرنا ہے کہ 105 سے لے کر 994 تک کتنے اعداد موجود ہیں جو سات سے تقسیم ہوتے ہیں. عزیز طلبا و طالبات یہاں پر A=105، D=7، اور آخری رکن جسے AN کہا جاتا ہے AN=994 یعنی 994 ہے. تب ہم کو ان کی قدر یہاں پر معلوم کرنا ہے کہ 105 سے لے کر 994 تک کتنے اعداد ہیں، تین ہندسی اعداد ہیں جو سات سے قابل تقسیم ہیں. تو عزیز طلبا و طالبات یہاں پر ہم حسابی تصاعد کے عام رکن کا ضابطہ لکھتے ہیں. AN=، وہ ضابطہ کیا ہے؟ وہ ضابطہ ہے AN=A+N-1×D. تو یہاں پر لکھنا ہوگا A+N-1×D، اور AN ویلیو ہے یہاں پر 994 A ویلیو ہے 105 N-1 N ویلیو ہم کو نہیں معلوم، اس لیے اس کو N-1 رکھیں گے، اور D ہے 7. تو عزیز طلبا و طالبات یہ پلس 105 مساوات کی اس جانب آ کر، یہ پلس 105 مساوات کی اس جانب آ کر مائنس میں ہوگا. 994-105 اب یہ یہاں پر 7×N-1 رہے گا، یہ 7×N-1. اب یہ 994 میں سے 105 کو ہم یہاں پر مائنس کرتے ہیں، سبٹریکٹ کرتے ہیں، 14-5 9، 8 یہاں ریمیننگ 8 ہے، 8-0 8، 9-1 8، 889 یہاں پر حاصل ہوا ہے 7×N-1. اب یہ 7 سے اس 899 کو یہاں پر تقسیم کرتے ہیں، 7×7 ریمیننگ 1، یہاں پر 18 ہو چکا ہے، یہ 7×2=14، اب باقی ہے 4، 7×7=49، اس طریقے سے 127 یہاں پر حاصل ہوا ہے. عزیز طلبا و طالبات 899 کو جب 7 سے تقسیم کرتے ہیں تب ہم کو یہاں پر 127 حاصل ہوتا ہے، 127 حاصل ہوتا ہے. اس لیے N-1=127، دین N=127، یہ مائنس 1 ادھر آ کر یہ پلس 1 ہوتا ہے، اس طریقے سے N=127+1 128 حاصل ہوتا ہے. تو ہم اس طرح بہت عالی بات اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ 105 سے لے کر 994 تک جملہ 128 اعداد ہیں جو سات سے قابل تقسیم ہیں. تو اگر ہم اس کو دیکھتے جائیں 105 112 119 126 133 اس طریقے سے اگر ہم کاؤنٹ کرتے جائیں 994 تک تو سات سے تقسیم ہونے والے تین ہندسی اعداد کی تعداد ہوگی 128. عزیز طلبا و طالبات آپ میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو شیئر کریں تاکہ اس میں تمام کا فائدہ ہو.